جب کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو کیا اس کے گھر روحیں آتی ہیں؟ جی ہاں، شب جمعہ، شب براءت اور اس طرح کے خاص بعض مواقع ہیں جن میں روحیں گھروں پر آتی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کا مطالبہ کرتی ہیں کہ مجھے ثواب ایصال کرو. جب وہاں گناہ بھرے چینل چلتا دیکھتی ہوں گی روحیں کہ ڈراما دیکھ رہی ہے اولاد، فلمیں دیکھ رہی ہے، ناچ گانے دیکھ رہی ہے یا ناچ گانوں میں مصروف ہے، گالیاں بک رہی ہے، نمازیں قضا کر رہی ہے، تو یہ روحوں کو تکلیف تو ہوتی ہوگی نا. خاص کر فوت شدہ والدین کے بارے میں تو صراحت کے ساتھ روایت بھی ہے نا کہ ہر جمعے کو اعمال پیش ہوتے اولاد کے، نیکیاں دیکھ کر ان کا چہرہ جو ہے وہ کھلنے لگتا ہے، اس پر خوشی کے آثار، تر و تازگی ان کے چہروں پر آتی ہے. اور جب یہ گناہ دیکھتے ہیں اپنی اولاد کے تو ان کے چہروں پر قدورت کے آثار ہوتے ہیں. علی بھائی، اگلا سوال ہے، ہمارے سب کانٹیننٹ کے معاشرے میں، مسلمانوں میں بھی یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ شب جمعہ یعنی جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات فوت شدہ رشتہ داروں کی روحیں اپنے اپنے گھروں میں لوٹ آتی ہیں، چنانچہ ان روحوں کو خوش کرنے کے لیے مولویوں کو کھانا بھجوایا جاتا ہے. ہاں یہ بات ہے، تاکہ اس کا ثواب روحوں تک پہنچ جائے اور وہ روحیں خوشی خوشی واپس چلی جائیں. پلیز اس حوالے سے کوئی شرعی دلیل ہو تو بیان فرما دیں. شرعی دلیل، شریعت کا ایسے کیا لینا دینا میرے بھائی، یہ تو بابوں کی کہانی ہے. ہم اس پہ ہی کہیں گے، پہلے تو وہی عرض کریں گے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. اور یہ تو ایک لائٹر موڈ میں نے بات کی. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 36 ہے، جو 10 کمانڈمنٹس آئی ہیں ان میں سے 9th کمانڈ ہے، وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. انسان کسی چیز کی پیروی اس وقت تک مت کر جب تک کہ تجھے اس کے بارے میں ڈیفینیٹ علم نہ حاصل ہو جائے. بے شک کان، آنکھیں اور عقل، دل یا دماغ، کوئی بھی چیز، اس کے بارے میں تجھ سے پوچھا جائے گا کہ ان تین انسٹرومنٹس کو استعمال کر کے تم نے حق بات تک پہنچنے کی کوشش کیوں نہیں کی. تو مجھے بتائیے، کیا ریویلڈ نالج میں جو کتاب و سنت کا علم ہے، یا ایکوائرڈ نالج میں کہیں یہ بات ملتی ہے، یہ والی کہانی کے روحیں واپس آ جاتی ہیں؟ یہ تو ہندوؤں سے مستعار لیا گیا عقیدہ ہے. ان کے ہاں یہ آتما کا ایک کانسیپٹ ہے کہ جو بری آتما ہے وہ بھٹکتی رہتی ہے اور اچھی آتما جو ہے وہ پیس کے اندر چلی جاتی ہے. وہ تو جناب، وہ تو یہ کہتے ہیں زلزلہ بھی آتا ہے، گائے نے ایک سینگ کے اوپر اٹھایا ہوا ہے کیا نام ہے زمین کو، اور جب تھک جاتی دوسرے پہ. تو یہ ساری توہمات ہیں، کالی بلی راستہ کاٹ دے نحوست ہے، توہمات ہیں. جوتی پہ جوتی چڑھ جائے، سفر لکھا ہوا ہے، توہمات میں سے ہے. کوا گھر کی منڈیر پہ بولے تو کوئی مہمان آنے کا پیش خیم ہے، یہ سب توہمات ہیں. رات کے وقت جھاڑو نہیں دے سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، اتنی تہمت پرستی جو ہے وہ چل رہی ہے ہمارے معاشرے کے اندر. چونکہ ہم لوگ ہندوؤں کے ساتھ رہے ہیں، لہذا یہ ساری باتیں وہیں سے آئی ہیں کہ روحیں واپس آ جاتی ہیں گھروں میں. کوئی روح نے ادھر آ کے کیا کرنا ہے، وہ تو سورۃ المطففین میں ہے کہ وہ الیین اور سجین کے اندر ہیں. نیک روحیں جو ہیں الیین میں، بری جو ہیں سجین کے اندر ہیں. ان کا اب اس دنیا کے ساتھ کیا لینا دینا ہے؟ ہر بندے کی ایک یونیک روح ہے، انڈیپینڈنٹ روح ہے، اس کا دوسرے کی روح کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو دوسرے کے جسم میں جانے کی بات ہی نہیں ہے، بھٹکنے کی بات ہی نہیں ہے. بیسیکلی شیاطین ہیں جو، اب چونکہ شیطان جو جنات کے اندر شیطان موجود ہیں، ان کو تو ہم لوگ دیکھ نہیں سکتے، تو وہ مختلف قسم کی شکلیں دھار کے پبلکلی آ جاتے ہیں سامنے، تو لوگ سمجھتے ہیں یہ اسی بندے کی کوئی روح آ گئی ہے واپس. اس طریقے سے نہیں ہوتا، یہ بالکل جھوٹی باتیں ہیں، اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. باقی جمعراتیں جو بیٹھتے ہیں وہ روٹی روزی ان کی چلنے دیں آپ، جمعراتوں کی وجہ سے ہی تو یہ عقیدہ انہوں نے گھڑا ہوا ہے. ویسے ان کو بھی آپ جا کے ایک سائڈ پہ کر کے پوچھیں نا، کہیں لکھا ہے تو کہیں گے ہے کوئی نہیں ہے، لیکن اسالے ثواب کے لیے ہمیں جمعرات دے دیا کریں. تو ٹھیک ہے، میت کی طرف سے صدقہ ہو سکتا ہے، میرا تو اس کے اوپر لیکچر ریکارڈڈ ہے، مسئلہ 74، میت کی طرف سے صدقہ اور خیرات کا ثواب اسے ملتا ہے. صحیح مسلم حدیث ہے کہ میت کو 3 اعمال کا ثواب پہنچتا ہے. نمبر 1، علم کی بات جو اس نے اپنی زندگی میں کی، اس کے مرنے کے بعد بھی اسے ثواب ملے گا، جیسے امام بخاری امام مسلم کو مل رہا ہے. دوسرا، صدقہ جاریہ، جو اپنی زندگی میں کوئی نیکی کا کام کیا اس کے بعد بھی جاری رہا، اسے ثواب ملے گا. تیسرا، نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی ہے. اور اسی کو سپورٹیو سنسائی میں حدیث ہے، بخاری مسلم میں بھی اس کا کچھ حصہ موجود ہے، جو سعد ابن عبادہ سفر میں تھے تو ان کی ماں پیچھے سے فوت ہو گئی، ان کا یا رسول اللہ میرا ارادہ ہے کہ میں اس کی طرف سے صدقہ کروں تو اسے ثواب ملے گا، آپ نے فرمایا ہاں، تو انہوں نے کنواں کھدوا دیا
اور اس کا نام ہی پڑ گیا یہ ام سعد کا کنواں ہے, تو وہ صدقہ اور خیرات کریں, مولویوں کی روٹی روزی لگا کے رکھیں, لیکن باقی ان سے زیادہ حقدار آپ کے غریب رشتہ دار ہیں, غریب ہمسائے ہیں. مولوی تو یقین کریں آلموسٹ روزانہ ہی چھوٹا گوشت کھا رہے ہوتے ہیں, وہاں لوگ بکرے دے کے جاتے ہیں. غریب رشتہ داروں کو کوئی جو ہے ایک چھٹانگ چھوٹا گوشت لے کے دینے کے لیے تیار نہیں ہے, اور یہ لوگ عیاشی کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. آپ ان سے پوچھیں, وہ کہتے ہیں دیکھیں یہ تو برکت ہے, ہم نے علم دین حاصل کیا تھا تو ہم کھا رہے ہیں. یہ لادہ بات ہے کہ قرآن میں آتا ہے کہ اللہ کے نیک بندوں کی نشانی ہے جو اپنے مال میں سے دیے ہوا اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, لوگوں کا دیا ہوا اپنے اوپر خرچ نہیں کرتے. بالکل 180 ڈگری ہے, لیکن قرآن پڑھا ہو تو پھر پتہ ہونا ان کو. مان لیں اس کا جواز موجود ہے, یعنی غریبوں کو چاہے وہ علماء کرام ہوں یا ائمہ مساجد ہوں آپ کھلا سکتے ہیں, لیکن یہ جو عقیدہ وابستہ کیا ہوا نا بالکل جھوٹا عقیدہ ہے. قرآن تو بالکل اپنے مقدمے میں واضح ہے, سورہ یاسین کے اندر اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ فرمایا, آپ سورہ یاسین 22 پارے سے شروع ہو کے 23 میں ختم ہوتی ہے, تو آپ پہلے ہی صفحہ جو ہے نا 23 صفحے کا, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, آیت نمبر ہے 31, الم یرو کم اخلقنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون, کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی امتیں ہلاک کر دی ہیں, وہ اب کبھی بھی واپس دنیا میں لوٹ کے نہیں آنے والی. وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ, اور ان سب کے سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے حضور جمع کر کے حاضر کیا جائے گا, یعنی قیامت سے پہلے وہ دنیا میں نہیں آ سکتے. اور جناب جو سورۃ الواقعہ کی رقت انگیز آیات ہے نا, سورۃ الواقعہ پارہ نمبر 27 میں بالکل اینڈ پہ جا کے سیکنڈ لاسٹ سورت آتی ہے, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ٹروتھ کو ریویل کیا ہے. اللہ فرماتا ہے فلولا اذا بلغت الحلقوم, تو کیوں نہیں ہوتا کہ جب روح جو ہے وہ گلے میں جا کے اٹک جاتی ہے, یعنی کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے, نزع کا وقت, وانتم حین اذن تنظرون, اور تم اس وقت وہاں پہ موجود یہ سب کچھ دیکھ رہے ہوتے ہو کہ ایک بندے کی روح نکل رہی ہے, تو روح واپس کیوں نہیں لا سکتے, وہ آگے ذکر آئے گا اس کا. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, اور ہم مرنے والے کے تم سے بھی زیادہ قریب ہوتے ہیں لیکن تمہیں نظر نہیں آ رہے ہوتے. ظاہر ہے اللہ اپنی شان کے لائق, نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, وہ ہماری رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے. فَلَوْلَا إِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ, تو تم کیوں نہیں جو ہے وہ بدلے دکھ کے دین کے معاملے میں کوئی ایسکیپ روٹ کیوں نہیں اختیار کر لیتے, کہاں بھاگ کے جا سکتے ہو تم. ترجعونہا ان کنتم صادقین, تو لوٹا لو نا اس کی روح اگر تم سچے ہو تو, مرے ہوئے کو واپس لے آؤ. تو یہ اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی اس کا کانٹیکسٹ یہ چل رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ بتا رہا ہے کہ اس کائنات کا کریٹر میں ہوں, زندگی موت کا مالک میں ہوں, اگر تم سمجھتے ہو یہ تمہارے اختیار میں ہے تو جو مر رہا ہوتا ہے اس وقت تم بھی کس پرسی کے ساتھ پاس ہی کھڑے ہوتے ہو تو اس کی روح کیوں نہیں لوٹا لیتے. یہ بھی اس کے ثبوت میں ہے کہ جو بندہ مر گیا وہ اب دنیا میں واپس نہیں آئے گا, یہ بالکل اجماعی عقیدہ ہے, اس کے خلاف کوئی عقیدہ رکھتا ہے تو وہ کفری ہے. البتہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں اشارتاً موجود ہے روح کا لوٹنا اس حوالے سے کہ وہ قبر کے اندر, جیسا کہ برزخی معاملہ ہے ہمیں نہیں پتہ, کہ جب مردے کو دفنا کے جاتے ہیں تو وہ جانے والوں کے قدموں کی آہٹ بھی سنتا ہے تاکہ اس کی حسرت میں اضافہ ہو اگر بدکار ہے, اور نیکوکار ہے تو وہ خوش ہو جائے کہ میں اپنے مال اپنے ساتھ لے کے آیا تھا. وہ تو بخاری میں آتا ہے میت اپنی چارپائی پہ کلام کرتی ہے دفنانے سے پہلے, جن و انس کے سوا ساری مخلوقات سنتی ہیں کیونکہ وہ مکلف ہے نا, شریعت کے مکلف ہے نا, اور اگر یہ سن لیں تو بے ہوش ہو جائیں. وہ کہتی ہے مجھے کدھر لے کے جا رہے ہو, اور نیک میت کہتی مجھے جلدی جلدی اس طرف لے جاؤ. یہ جناب بڑا خطرناک معاملہ ہے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا, سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 27 ہے نا, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو دنیا کی زندگی میں بھی اس قول پر ثابت قدم رکھتا ہے اور آخرت کی زندگی میں بھی. تو نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا یہ کون سا قول ہے, تو آپ نے فرمایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور آپ نے فرمایا یہ دنیا اور آخرت میں اس سے مراد یہ کہ جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس سے قبر میں سوال کیے جاتے ہیں, من ربک,
تو وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، میرا نبی محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور پھر نبی علیہ السلام نے یہ آیت پڑھ کے کہا کہ یہ قرآن میں بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ثابت قدم رکھتا ہے قبر کے سوالات کے اندر. تو قبر کے اندر جو اس سے سوال کیے جاتے ہیں، وہ جو روح کا لوٹنا ہے وہ برزخی ہے، وہ دنیا میں نہیں آ رہی ہوتی، نہ اس کو کوئی کیمرہ لگا کے آبزرو کر سکتا ہے. یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیے گا، کوئی آبزرو بھی نہیں کر سکتا، فرشتوں کو آبزرو نہیں کر سکتا. کیمرے یا یہ فزیکل ورلڈ کی چیزیں فزیکل انسٹرومنٹ سے آبزرو ہو سکتی ہیں، جو عالم برزخ کی چیزیں ہیں وہ آبزرو نہیں ہو سکتی ہیں. پھر بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی الاسلام نے فرمایا کہ قبر میں میرے بارے میں بھی پوچھا جاتا ہے، ما کنت تقول فی ھذا الرجل، اس مرد کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا. وہ کہتا نہیں، حضور دکھائے جاتے ہیں نا قبر میں. نا ابو داؤد میں الفاظ ہے، الذی بعث فیکم، ہم اس مرد کی بات کر رہے ہیں جو تم میں مبعوث ہوا تھا. تو وہ کہتا ہے ہوا محمد رسول اللہ، وہ تو محمد تھے اللہ کے رسول. وہ تھرڈ پرسن کے سیگے میں خطاب کر رہا ہوتا ہے، ورنہ تو وہ کہتا سیکنڈ پرسن میں، کہتا ھذا محمد رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول محمد ہے. کہتا وہ تو محمد رسول اللہ ہے. اس میں میرا کلپ بھی ہے نا، قبر میں تین نہیں چار سوال ہوں گے. ترمذی میں تو حدیث ہے، مر ربو کا ما دینو کا من نبیو کا، تیرا رب کون، تیرا دین کیا، تیرا نبی کون. تو کدہ مقلد، تو کہنے پھڑکے دا، تیری کیڑی مسیتی، تیرا کیڑا بابا. اے کوئی نہیں بھائی، اے زمین دے اتے ہوتے ہیں، زمین دے اندر اللہ کا سکہ چلتا ہے. ادھر بھی تاں ان کا چل رہا ہے کہ اللہ نے کھلی چھٹی دی بھی ہے، مرنے کے بعد محمد رسول اللہ کا سکہ چلتا ہے، اللہ کا سکہ چلتا ہے. ابو داؤد میں آتا ہے کہ جو مؤمن ہے نا، وہ یہ کہتا ہے کہ ربی اللہ، اور کہتا ہے دین الاسلام، اور کہتا ہوا محمد رسول اللہ. تو چوتھا سوال پھر ہوتا ہے، یہ تین سوال ہیں جو میں قبر کے چار سوال میں رہ کلپ بھی ہے. وہ فرشتے کہتے ہیں تجھے کیسے پتا چلا؟ وہ کہتا ہے میں نے اللہ کی کتاب پڑھی، تو میں نبی علیہ السلام پہ ایمان لایا، ان کے سچ ہونے کی تصدیق کی، تو پھر اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی. یہ چوتھا سوال ہے کہ اسے پتا. تو جنہیں کتاب پڑھی نہیں اور وہ حافظ قرآن علی نہیں پڑھتا، ترجمے نال پڑھ رہا ہے، تائیں انہوں پتہ لگتا نا کہ وچ کے لکھے ہے، ورنہ تو نہیں پتہ چلے گا. اور بخاری میں ہے کہ منافق سے جب سوال ہوتے ہیں تو ہر سوال کے جواب میں کہتا ہے لا ادری لا ادری، ہائے آتا لا ادری لا ادری، ہائے افسوس ہائے افسوس، مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، ولیعوذ باللہ تعالی. تو فرشتے اسے تو چوتھا سوال پھر کرتے ہیں، جب وہ کہتا ہے نا مجھے کچھ پتہ نہیں، تو وہ پھر کہتا ہے کہ میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، سن سنا کے سنی، یعنی ہم تو شروع سے ہی یہ ہیں، ہم تو شروع سے ہی یہ ہیں، ہم تو شروع سے ہی یہاں مانتے ہیں، میں تو یہی کہتا تھا. تو فرشتے کہتے ہیں لا درئیتا ولا تلئیتا، کیا تو نے خود ادراک کرنے کی کوشش نہیں کی، خود پڑھنے کی کوشش نہیں کی، یا کوئی ایسا شخص جو تجھے بتا دیتا اگر تو پڑھنا نہیں جانتا تھا. تو فرشتے پھر اسے گرز مارتے ہیں، اور زمین و آسمان کی ہر مخلوق اس کی آواز سنتی ہے سوائے جن و انس کے، اگر یہ سن لیں تو بے ہوش ہو جائیں. اور حقیقت بات ہے کہ آپ اتنے بڑے بڑے جو بزرگ دفنا کے آتے ہیں نا، ان کے گرز کی آواز اگر آپ کو آئے نا، تو رحمت اللہ لے کہنا چھوڑ دو تسی، یہ شکر اللہ نے پردہ رکھا ہوا، باہر آواز نہیں آتی ہے. تو یہاں پہ روحوں والا معاملہ ہے، لیکن وہ بھی اب روحوں کے ساتھ ساتھ آپ نے کتنے بزرگوں کو بیچ میں جو ہے وہ نکلوا دیا. لیکن یہ حقیقت ہے، یہ کتابوں کا دین ہے جی، یہ بابوں کا دین نہیں ہے. تو ہمارا تو مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو کتابوں کے دین کے ساتھ جوڑیں بابوں کی بجائے، اور بابے وہ جو کتابوں کے ماننے والے ہیں، جو کتابوں کے نہیں مانتے وہ تو گستاخ بابے ہیں، ان کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں. یہ روح والا عقیدہ بھی بابوں کا گھڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء.